السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه رواه الترمذي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين آمين محترم ناظرین کرام ایک بار پھر آپ کے اس اپنے پروگرام میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے زبان کے عمومی فوائد کے تعلق سے کچھ باتیں پیش کی تھیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی چند احادیث بتلا کر یہ بات بیان کرنے کی کوشش کی گئی تھی کہ زبان کا جب ہم اور آپ صحیح استعمال کریں تو اس کے کیا فوائد ہم اور آپ کو حاصل ہوتے ہیں کئی سارے فائدے آپ کے سامنے ذکر کیے گئے ایک اور فائدہ جو ہم اور آپ کو زبان کا صحیح استعمال کرنے کی وجہ سے ملتا ہے وہ یہ ہے کہ بہترین اسلام اس بندے کے پاس ہے جو اپنی زبان کا صحیح استعمال کرے سنن ترمذی کی ایک روایت ہے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی کہ انسان کے اسلام کی بہتری میں سے ایک بہتری یہ ہے یعنی بہترین اسلام اس بندے کے پاس ہے ترکہ ما لا یعنی جو ایسی چیزوں کو چھوڑ دے جس میں کوئی فائدہ نہیں یعنی لا یعنی فالتو بیکار اور عبث چیزوں کو بکواس چیزوں کو وہ اپنی زبان سے نہ نکالے نہ وہ غلط کام کرے اور نہ غلط الفاظ اپنی زبان سے نکالے دونوں چیزیں اس کے اندر شامل ہیں یعنی اعضاء و جوارے سے ہاتھ اور پیر سے دیگر دوسرے حصوں سے ہم اور آپ کو کوئی غلط کام نہیں کرنا ہے کوئی لا یعنی بکواس فالتو کام نہیں کرنا ہے اسی طریقے سے زبان کی باری جب آئے گی تو زبان کے تعلق سے بھی ہم اور آپ کو خیال رکھنا پڑے گا کہ ہم اور آپ زبان سے کوئی بھی لا یعنی ایسی چیز جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں ہے اور جو زبان سے نہیں نکالنا چاہیے ہم اور آپ اس کو اپنی زبان سے نہ نکالیں یہ ہمارے مسلمان ہونے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے یہ بہترین اسلام ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے لہٰذا ہم اور آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ زبان کے فائدے اگر ہم اور آپ کو حاصل کرنے ہیں اور ان فائدوں میں سے ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ بہترین اسلام ہمارے پاس ہے تو ہم اور آپ اپنی زبان سے لا یعنی بکواس والی باتیں اپنی زبان سے نہ نکالیں یہ اللہ رب العالمین کو یہ چیز پسند نہیں ہے محترم بھائیو ابھی تک آپ کے سامنے زبان کے عمومی فوائد ذکر کیے گئے کہ زبان کے فائدے کیا ہیں آئیے اب یہ جانتے ہیں کہ زبان کا صحیح استعمال کرنے کے لیے ہم اور آپ کو کیا کرنا پڑے گا اور جب زبان کا صحیح استعمال کرنے کے لیے ہم وہ کام کریں گے تو وہ کام کرنے سے ہمیں کیا فائدہ ملے گا یہ عمومی فائدے تھے بھی
اب چند خصوصی چیزیں ہیں, چند ایسی چیزیں جو ہم اپنی زبان سے کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. جب ہم زبان کے نقصانات کا تذکرہ کر رہے تھے تو وہاں پہ بہت ساری چیزیں ہم نے بیان کی, پیش کی کہ زبان سے ہم کیا کیا غلط کام کرتے ہیں, اور پھر ان کے نقصانات بتائے گئے, ان کی وجہ سے ملنے والی سزائیں بتائی گئیں, ان کی وجہ سے ملنے والے گناہوں کا تذکرہ کیا گیا کہ ایک بندہ زبان سے غیبت کرتا ہے تو اسے یہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے, ایک بندہ زبان سے چغلی کرتا ہے تو اسے فلاں نقصان اٹھانا پڑتا ہے, ایک بندہ زبان سے جھوٹ بولتا ہے تو اسے فلاں نقصان اٹھانا پڑتا ہے, ایک بندہ زبان کو اور کسی غلط چیز میں استعمال کرتا ہے تو اسے فلاں فلاں نقصان ہوتے ہیں. ایسے ہی جب ایک بندہ زبان کا صحیح استعمال کرے اور صحیح استعمال کر کے وہ کام کرے جو کرنا چاہیے زبان کے ذریعے, تو اس کام کے کرنے کے بعد اس بندے کو کیا فائدے ملیں گے آگے ہم آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے. تو محترم بھائیو اور بزرگو, زبان کا صحیح استعمال کرنے کا ایک طریقہ جو ہے وہ یہ کہ ہم زبان سے اللہ رب العالمین سے دعا مانگیں. اسی زبان کے ذریعے ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں, زبان کو حرکت دیتے ہیں, اپنی زبان سے الفاظ نکالتے ہیں, اپنی خواہشات نکالتے ہیں, اپنا کیا مانگ رہے ہیں, ہمیں کیا چاہیے, وہ چاہت وہ وش ہم اللہ کے سامنے رکھتے ہیں. کس کے ذریعے؟ زبان کے ذریعے. زبان کو حرکت دیتے ہیں, اللہ رب العالمین سنتا ہے, اور اللہ سنتا ہے تو ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے. یہ زبان کے صحیح استعمال کا طریقہ ہے. ایک بندہ دعا مانگتا ہے تو اللہ رب العالمین اسے عطا کرتا ہے, ایک بندہ جب اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ اسے دیتا ہے, اور ہم اور آپ کو اللہ سے دعا مانگنی چاہیے. زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعائیں مانگنی چاہیے. لوگ زبان کا غلط استعمال کرتے ہیں, یہاں جاتے ہیں مانگتے ہیں, ان سے مانگتے ہیں, اور نہ جانے کس کس سے مانگتے ہیں. ہم اور آپ کو زبان کا غلط استعمال نہیں کرنا ہے, زبان کا صحیح استعمال کرنا ہے. اور زبان کا صحیح استعمال کیا ہے؟ کہ ہم اور آپ اللہ رب العالمین سے دعا مانگیں. دعا یہ عبادت ہے, اور اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا نہیں مانگنی چاہیے. کسی اور سے دعا مانگنا یہ جائز نہیں ہے, کسی اور سے ہم اور آپ دعا نہیں مانگ سکتے. اللہ رب العالمین نے ہم اور آپ کو منع کیا ہے کہ ہم اور آپ اللہ کے سوا کسی اور سے دعا مانگیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بہت سارے مقامات پر اس بات کا تذکرہ کیا, فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارے رب نے کہا ہے ادعونی مجھے پکارو, استجب لکم میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا. یعنی ہم زبان کا صحیح استعمال کر کے اللہ کو پکاریں تو صحیح, اللہ سے مانگیں تو صحیح, زبان کو حرکت دیں مانگنے کے لیے اللہ رب العالمین سے. جب ہم مانگیں گے زبان کا صحیح استعمال کر کے اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں فلاں چیز چاہیے, اللہ ہمیں فلاں چیز کی ضرورت ہے, اللہ ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما, جب ہم یہ دعا مانگیں گے اللہ سے زبان کا صحیح استعمال کر کے, تو اللہ کیا فرماتے ہیں استجب لکم میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا, جو مانگا وہ دے دوں گا. گناہ کی معافی مانگی ہے گناہ معاف کر دوں گا, اور کوئی کام مانگا ہے کوئی چیز مانگی ہے کوئی خواہش کی ہے اس خواہش کو قبول کر کے تمہیں وہ چیز عطا کر دوں گا. اللہ نے ہم اور آپ سے وعدہ کیا ہے, اللہ نے ہم اور آپ سے اس بات کا وعدہ کیا ہے کہ آپ اللہ سے مانگیں اللہ آپ کی مانگ کو آپ کی مراد کو پوری کرے گا. تو محترم ناظرین کرام, ہم اور آپ اللہ سے دعا مانگیں, زبان کا صحیح استعمال کر کے اللہ کے سامنے اپنی زبان کو حرکت دیں, اور اللہ سے جو مانگنا ہو مانگ لیں. اور جو بندہ اللہ سے دعا نہیں مانگتا ہے, زبان کا صحیح استعمال کر کے اللہ کے سامنے اپنی خواہش کو نہیں رکھتا ہے, بلکہ کسی اور کے سامنے زبان کا غلط استعمال کر کے اس سے مانگتا ہے, اس کا نام لے کر اس سے مانگتا ہے, حالانکہ وہ دنیا سے جا چکا ہے, وہ شخص دنیا سے جا چکا ہے مر چکا ہے, اس کو پکار رہے ہیں, اس سے مانگ رہے ہیں کہ اے فلاں صاحب ہمیں دے دیجئے, تو اللہ نے کیا فرمایا ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين, بے شک جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں, اعراض کرتے ہیں, عبادت سے یعنی دعا مانگنے سے, یعنی جو اللہ سے دعا نہیں مانگتے ہیں, جو اللہ سے نہ مانگے تو مطلب وہ تکبر کر رہا ہے. زبان کا صحیح استعمال کر کے جو بندہ اللہ سے دعا نہ مانگے بلکہ کسی اور سے مانگ رہا ہے, تو گویا کہ وہ شخص تکبر کر رہا ہے, وہ شخص اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا ہے, وہ شخص اپنے آپ کو بہت اعلیٰ سمجھ رہا ہے. اللہ نے کیا فرمایا سیدخلون جہنم داخرین, ایسے لوگوں کو ہم ان قریب جہنم میں رسوا کر کے ڈال دیں گے. لہٰذا ہم اور آپ کو اللہ سے مانگنا چاہیے, اللہ سے دعا کرنی چاہیے, زبان کا صحیح استعمال کر کے اپنی زبان کو اللہ کے سامنے حرکت دینی چاہیے کہ اللہ ہمیں فلاں چیز کی ضرورت ہے, ہمیں فلاں چیز عطا کر دے. جو بندہ اللہ سے دعا نہیں مانگتا ہے
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم يسأل اللہ یغضب علیہ, جو بندہ اللہ سے دعا نہ مانگے, اللہ سے نہ مانگے اپنی زبان کا صحیح استعمال کر کے, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر اپنی زبان کو حرکت نہ دے, اللہ سے دعا نہ کرے, یغضب علیہ, ایسے بندے سے اللہ ناراض ہوتے ہیں, ایسے بندے پر اللہ غصہ کرتے ہیں, ایسے بندے پر اپنا غصہ اللہ رب العالمین نازل کرتے ہیں, اور ایسا انسان جو اللہ سے دعا نہیں مانگتا وہ اللہ کے غصے کا مستحق ہو جاتا ہے. تو ہم اور آپ کو اللہ سے دعا مانگنی چاہیے. اور کیا فرمایا, سورہ فرقان کی بالکل آخری آیت آپ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کیا فرمایا اللہ نے, قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم, کہہ دیجئے کہ میرا رب تمہاری پرواہ نہ کرے, ما یعبؤ بکم ربی, میرا رب تمہاری پرواہ نہیں کرنے والا, لولا دعاؤکم, اگر تمہاری دعائیں نہ ہوں, اگر تمہاری دعائیں نہ ہوں تو میرا رب تمہاری پرواہ کرنا چھوڑ دے گا. کتنی بڑی بات, کتنی بڑی بات جو اللہ نے اس آیت کریمہ کے اندر بیان کیا ہے کہ اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کے درمیان, مسلمانوں کے درمیان یہ اعلان کر دیجئے کہ میرا رب تمہاری پرواہ نہ کرے گا, تمہارا خیال نہیں کرے گا, تمہیں مصیبتوں سے بچائے گا نہیں, تمہیں اچھی اچھی چیزیں نہیں عطا کرے گا, لولا دعاؤکم, اگر تم دعا کرنا چھوڑ دو, ہم دعا کرنا اللہ سے چھوڑ دیں گے تو اللہ ہماری پرواہ کرنا چھوڑ دے گا, ہمارا خیال کرنا چھوڑ دے گا, اور ہم اور آپ پر اپنی رحمتیں اپنی نعمتیں نازل کرنا اللہ رب العالمین چھوڑ دے گا. آج ہم اور آپ جو سکون کی زندگی گزار رہے ہیں, جو امن میں ہیں, سکون میں ہیں, گھروں میں امن ہے, سکون ہے, اور ہم اور آپ کو تین وقت کا کھانا میسر ہے, صحت میسر ہے, اچھی زندگی میسر ہے, یہ کس وجہ سے, ہم کبھی کبھار اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں, اللہ سے دعا مانگ لیتے ہیں تو اللہ ہماری پرواہ کرتا ہے, اللہ ہم اور آپ کا خیال کرتا ہے, اور اس خیال کرنے کی وجہ سے اللہ ہم اور آپ کو امن کی, سکون کی, چین کی زندگی عطا کرتا ہے, اور اپنے گھروں میں ہم آرام کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر انسان اللہ رب العالمین سے دعا نہ مانگے تو اللہ اس کی پرواہ نہیں کرے گا, اللہ اس کی پرواہ نہیں کرے گا. آج بہت سارے مسلمانوں نے کتنے دن ایسے گزر جاتے ہیں کہ ہم اور آپ اللہ کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے, اللہ سے نہیں مانگتے, حالانکہ ہم اللہ کے محتاج ہیں, ہم اللہ کے در کے فقیر ہیں. اللہ نے کیا فرمایا, یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ, اے لوگو تم اللہ کے در کے فقیر ہو, تم اللہ کے در کے محتاج ہو, اللہ کے ضرورت مند ہو, واللہ هو الغنی الحمید, اور اللہ بے نیاز ہے, اللہ لائق تعریف ہے, اسے کسی کی ضرورت نہیں. ہم اور آپ اللہ سے مانگیں, زبان کا صحیح استعمال کر کے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں فلاں چیز کی ضرورت ہے, ہم اللہ کے محتاج ہیں. ہم دنیا میں تو ان سے مانگ لیتے ہیں, ان کے سامنے ہاتھ پھیلا لیتے ہیں, قرض کی صورت میں اپنی مصیبت کا رونا رو کر, مسائل کا رونا رو کر, ان سے ان کی تعریف کر کے, انہیں سیٹ کہہ کر, مالک کہہ کر, نہ جانے کیا کیا کہہ کر ان سے مانگ لیتے ہیں. لیکن اللہ جو دینے کے لیے بیٹھا ہوا ہے, اللہ جو بلا رہا ہے, اللہ جو کہہ رہا, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, جب میرا بندہ مجھ سے مانگتا ہے تو میں قریب ہوتا ہوں, میں قریب ہوتا ہوں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي, جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھے, فَإِنِّي قَرِيب, تو آپ کہہ دیجئے کہ میں قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَان, پکارنے والے کی پکار کو میں قبول کرتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے. جب انسان اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ میں پکارنے والے کی پکار کو قبول کرتا ہوں, اس کی دعا کو رد نہیں کرتا, ریجیکٹ نہیں کرتا. اگر سارے شرائط سارے آداب کا اس نے خیال رکھا ہے تو ایسے بندے کی دعا کو میں قبول کر کے اسے وہ چیز عطا کر دیتا ہوں جو چیز اس نے مانگی. لہذا ہم اور آپ کو اللہ سے مانگنا چاہیے, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلانا چاہیے, اور اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر اپنے آپ کو عاجز بندہ بنا کر, محتاج بندہ بنا کر, اللہ کی تعریف کر کے, اللہ کا نام لے لے کر ہم اللہ سے درخواست کریں کہ اللہ ہمیں فلاں چیز کی ضرورت ہے. دیکھیں اللہ آپ کی دعا کو قبول کرے گا, اللہ آپ کی پکار کو قبول کرے گا. آپ نے چونکہ زبان کا صحیح استعمال کیا ہے, مانگا ہے تو صرف اللہ سے, اپنی زبان کے غلط استعمال سے اپنے آپ کو بچایا, کسی اور سے نہیں مانگا ہے آپ نے, کسی اور کے در پر نہیں گئے ہیں, کسی اور کے در پر حاضری نہیں دی ہے, اللہ آپ کی اس پکار کو قبول کرے گا. زبان کے صحیح استعمال کرنے کی وجہ سے آپ کو یہ فائدہ مل جائے گا کہ اللہ آپ کی پکار کو قبول کر لے گا. لیکن دعا مانگنے کا بھی طریقہ ہونا چاہیے, دعا مانگنے کا سلیقہ ہونا چاہیے. شاعر کہتا ہے, دعا کی بے اثری کا گلہ تو ہے لیکن, دعا کی بے اثری کا
گلہ تو ہے لیکن دعا بھی آپ نے مانگی کبھی دعا کی طرح, دعا بھی آپ نے مانگی کبھی دعا کی طرح. آج ہر مسلمان شکایت کرتا ہے کہ اس کی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے, اس کی فلاں چیز نہیں ہو رہی ہے, اس نے مانگا تھا اللہ سے بہت دن ہو گیا لیکن اللہ نے اس کی دعا کو قبول نہیں کیا. محترم ناظرین کرام, دعا مانگنے کے آداب ہیں, طریقے ہیں, شرائط ہیں, قبول ہونے کی علامتیں ہیں, قبول ہونے کے بھی آداب ہیں کہ دعائیں کب قبول ہوتی ہیں, دعائیں کب قبول نہیں ہوتی. فرمایا جو بندہ حرام کھاتا ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوتی, جو بندہ دعا مانگتے ہوئے نبی پر درود نہیں پڑھتا اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. ایک صحابی آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں, صحابی آئے, انہوں نے نماز پڑھی اور نماز پڑھنے کے بعد اللہ سے کہا اللہم اغفر لی وارحمنی, اے اللہ مجھے معاف کر دے, مجھ پر رحم فرما. جلد بازی کی انہوں نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا ان کو اور بلانے کے بعد کہا تو نے جلدی کی اے نمازی, تو نے جلدی کی, یعنی دعا مانگنے میں, اللہ کی مغفرت اور اللہ کی رحمت مانگنے میں تو نے جلدی کی. طریقہ کیا بتایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, فرمایا اذا صلیت, جب نماز پڑھو تو بیٹھ جاؤ آرام سے, بیٹھ جاؤ آرام سے, فحمد اللہ بما ہوا اہلو. پھر دعا مانگنے کا طریقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ پہلے اللہ کی تعریف کرو, زیادہ سے زیادہ تعریف کرو. جیسے ہم اور آپ دنیا میں کسی سے مانگنے جاتے ہیں, کسی سے قرض لینے جاتے ہیں تو اس کی تعریف کرتے ہیں کہ آپ بڑے دیالو ہیں, بڑے فیاض ہیں, آپ دوسروں کی مدد کرتے ہیں, آپ ایسے ہیں اور آپ ایسے ہیں, تعریف کے پل باندھتے ہیں اور بے جا تعریف بھی کر جاتے ہیں, جو اس کے اندر چیز نہیں ہوتی وہ بھی ہم کہہ جاتے ہیں. اللہ رب العالمین سے جب مانگنا ہو تو طریقہ سکھایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, فرمایا جب اللہ سے مانگنا ہو, دعا کرنی ہو, تو سب سے پہلے جس سے مانگ رہے ہو اس کی تعریف کرو, اس کی تعریف کرو, زیادہ سے زیادہ تعریف کرو. اے اللہ تو بخشنے والا ہے, اے اللہ تو رحم کرنے والا ہے, تو پوری دنیا کا مالک ہے, تو پوری دنیا کا چلانے والا ہے, پورا سسٹم تیرے ہاتھ میں ہے, تو روزی دینے والا ہے اور ساری چیزیں تو نے پیدا کی. زیادہ سے زیادہ اللہ کی تعریف کریں اور تعریف کرنے کے بعد پھر کیا کرنا ہے, فرمایا ثم صلی علیہ, اللہ کی تعریف آپ نے کی, اب اللہ کی تعریف کے بعد اس اللہ کے حبیب, اللہ کے محبوب, اللہ کے پیارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں. یہ طریقہ سکھایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اگر ہم اور آپ نے زبان سے دعا تو مانگی, زبان کا صحیح استعمال تو کیا, لیکن صحیح استعمال کرتے ہوئے دعا کے آداب کا خیال نہیں رکھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں پڑھا, درود و سلام نہیں پڑھا, تو ایسی صورت میں آپ کی وہ دعا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں ہے اور امید ہے کہ آپ کی وہ دعا اللہ کے یہاں مقبول نہ ہو. فرمایا سب سے پہلے اللہ کی تعریف کرو, پھر مجھ پر درود پڑھو, پھر جو مانگنا ہے وہ اللہ سے مانگو, اللہ تمہاری مانگ کو, تمہاری دعا کو قبول کرے گا. تو یہ طریقہ ہونا چاہیے ہم اور آپ کو. شکایتیں کرنے سے کوئی فائدہ نہیں کہ دعا قبول نہیں ہو رہی ہے, دعا اللہ کے یہاں مقبول ہوتی ہے. طریقہ ہونا چاہیے مانگنے کا, سلیقہ ہونا چاہیے مانگنے کا کہ آپ اللہ سے کیسے مانگ رہے ہیں, اللہ کی تعریف کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں, نبی پر درود پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے ہیں, حلال کھا رہے ہیں کہ حرام کھا رہے ہیں. ان چیزوں کا آپ کو خیال رکھنا چاہیے, حلال کھا رہے ہیں, حرام سے اپنے آپ کو بچا رہے ہیں, تو آپ کی دعا انشاءاللہ اللہ کے ہاں مقبول ہو جائے گی. اسی طریقے سے آج دعا مانگنے کے تعلق سے ہمارے ہاں ایک لاپرواہی یہ ہے کہ ہم دعا مانگتے نہیں ہیں بلکہ دعا پڑھتے ہیں. جو رٹا ہوا ہے, جو یاد ہے, بس اسی کو دہرا رہے ہیں. کیا مانگ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, اپنی زبان سے کیا نکال رہے ہیں, زبان سے کیا پڑھ رہے ہیں, اس کا معنی اور مفہوم نہیں معلوم ہوتا. بہت سارے لوگ ہوں گے, آپ پوچھیں, بڑی مشہور دعا ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. کہہ دیا زبان سے, زبان سے نکال دیا, لیکن کیا مانگا ہے اللہ سے نہیں معلوم. جو آپ مانگ رہے ہیں اللہ سے, جو آپ اپنی زبان سے الفاظ نکال رہے ہیں, جو دعا پڑھ رہے ہیں, اس کا معنی مطلب بھی آپ معلوم کریں. نماز کی دعائیں آپ دیکھیں کہ نماز کی بہت ساری دعائیں ایسی ہیں جن کا معنی مفہوم اکثر لوگوں کو نہیں معلوم ہے. اللہم باعد بینی و بینا, دعائے ثنا جو ہم پڑھتے ہیں, سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک, اور اسی طریقے سے دو سجدوں کے درمیان کی دعا, اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی, کیا مطلب ہے نہیں معلوم. تشہد میں دعا پڑھتے ہیں, التحیات للہ والصلوات والطیبات, السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. کیا کہا ہم اور آپ کو معلوم نہیں ہوتا. دعا جب آپ مانگیں, جو بھی دعا کے الفاظ,
جو بھی دعا کے جملے جو بھی دعائیں آپ اپنی زبان سے پڑھ رہے ہیں اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں اس دعا کا مطلب بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے جب مطلب معلوم ہوگا آپ کو تو اس کا فائدہ کیا ملے گا آپ کو کہ آپ کے دل سے وہ دعا نکلے گی آپ کی اس دعا میں خشوع اور خضوع زیادہ آئے گا آپ نے اللہ سے کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین آپ نے کہہ تو دیا لیکن کیا کہا آپ کو معلوم ہی نہیں ہے تو آپ کے جسم میں آپ کے چہرے پر آپ کی پکار میں وہ امپریشن نہیں آئے گا وہ کیفیت نہیں آئے گی جو کیفیت ہونی چاہیے اسی لیے آپ دیکھیں کہ ہم اور آپ جب دعا مانگتے ہیں جو عربی زبان نہیں جانتے ہیں وہ جب دعا مانگتے ہیں جو دعاؤں کا مطلب نہیں جانتے وہ دعا مانگتے ہیں اور جو دعاؤں کا مطلب سمجھتے ہیں وہ دعا مانگتے ہیں دونوں کے درمیان فرق دیکھیں جو دعا سمجھ رہے ہیں اس کے الفاظ کو سمجھ رہے ہیں عربی زبان کو سمجھ رہے ہیں کہ کیا مانگ رہا ہوں اللہ سے جو سمجھتے ہیں ان کے چہرے کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں وہ روتے ہیں ان کے سینوں سے آواز نکلتی ہے لیکن جو معنی مطلب نہیں جانتے ہیں وہ بس دعائیں پڑھتے چلے جاتے ہیں پڑھتے چلے جاتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں کچھ معلوم نہیں لیکن اگر وہی بندہ جو عربی میں اب تک مانگ رہا تھا اگر اردو میں اپنی زبان میں اللہ سے مانگنے لگ جاتا تب اس کی حالت دیکھیں اس لیے آپ زبان کا صحیح استعمال کر کے دعا مانگ رہے ہیں اللہ سے زبان کے صحیح استعمال کا طریقہ تو آپ نے اختیار کیا کہ اللہ سے آپ مانگ رہے ہیں لیکن دعا مانگنے کا جو طریقہ ہے وہ طریقہ آپ نے اختیار نہیں کیا تو یہاں پر آپ غلط ہو جاتے ہیں یہاں پر آپ صحیح نہیں ہیں آپ جو دعا مانگ رہے ہیں اللہ سے اس دعا کے الفاظ اس کے معنی اس کا مفہوم بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے آپ سوچیں ایک بندہ جب کہے گا اللہ کے سامنے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین اور اس کا مطلب بھی معلوم ہوگا کہ اے ہمارے رب ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے وان لم تغفر لنا اور اگر تو نے معاف نہیں کیا وترحمنا ہمارے اوپر رحم نہیں کیا لنكونن من الخاسرین تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں ایک بندہ جب یہ سوچے گا کہ میرا یہ گناہ اگر اللہ نے معاف نہیں کیا تو میرا نقصان ہو جائے گا تو آپ سوچیں کہ اس کے دل میں کیا کیفیت آئے گی اس کے مانگنے کا طریقہ بدل جائے گا اس کے اللہ کے سامنے سوال کرنے کا طریقہ بدل جائے گا کہ اس نے جو گناہ کیا تھا اس گناہ کی وجہ سے اس کا خسارہ ہوگا اگر اللہ معاف نہ کرے اللہ کی رحمت نہ ملے تو میرے بھائیو محترم ناظرین کرام سامعین کرام ہم اور آپ کو دعا مانگتے وقت یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہم جو بھی دعا مانگیں اللہ سے عربی الفاظ خاص طور سے جو قرآن اور حدیث کی دعائیں ہیں ان دعاؤں کا معنی مطلب مفہوم میننگ اس کی تشریح اس کی تفسیر یہ ساری چیزیں ہم اور آپ کو معلوم ہونی چاہیے جب معلوم ہوں گی یہ ساری چیزیں ہمارے مانگنے کا طریقہ بدلے گا جب مانگنے کا طریقہ بدلے گا اللہ ہم سے خوش ہوں گے زبان کا صحیح استعمال ہم نے کیا تھا ہاں اللہ سے دعا مانگی اللہ رب العالمین کے سامنے ہاتھ پھیلایا تو اللہ رب العالمین ہماری اس دعا کو قبول کرے گا ہماری اس دعا کو اللہ قبول کرتے ہوئے ہمیں وہ ساری چیزیں عطا کر دے گا جو چیزیں ہم نے دعا کے اندر مانگی تھی اسی طریقے سے ہم اور آپ دعا مانگتے وقت اللہ رب العالمین کے ناموں کا تذکرہ کریں ربنا آتنا دیکھیں آپ رب کا واسطہ دیا جا رہا ہے ورحمنا وانت خیر الرحمین اللہ تو سب سے بہترین رحم کرنے والا ہے لہذا ہمارے اوپر رحم فرما اللہ ورزقنا وانت خیر الرازقین اللہ ہمیں روزی دے اس لیے کہ تو سب سے بہترین روزی دینے والا ہے جب ہم یہ سورس لگا دیں گے وسیلہ لگا دیں گے اللہ کے ناموں کا اللہ کے اسماء و صفات کا وسیلہ لگا دیں گے تو انشاءاللہ ہماری دعائیں اللہ کے ہاں مقبول ہوں گی یہ چند باتیں تھیں جو زبان کے صحیح استعمال کے تعلق سے جو پہلا طریقہ آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ زبان کا صحیح استعمال ہم اور آپ کہاں کریں تو دعا مانگنے میں ہم اور آپ اپنی زبان کا استعمال کریں اور دعا مانگنے کے لیے اس کے آداب اس کے طریقے ہم اور آپ اختیار کریں تو انشاءاللہ ہماری دعائیں اللہ کے ہاں مقبول ہوں گی یہ انشاءاللہ اس تعلق سے اور بھی باتیں اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کی جائیں گی اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ ہم اور آپ کو اپنی زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے دعا مانگنے دعا کرنے اور دعا کے آداب شرائط اور طریقے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے آمین صلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ